بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، شهيدون کا مقام و مرتبہ. اللہ کی راہ میں شہید ہو جانا اپنے آپ میں ایک بہت بڑا مقام اور ایک بہت عظیم عبادت ہے. یہ شرف اللہ تعالیٰ قوم کے ان ہی بہادر سپوتوں کو بخشتا ہے جنہوں نے اپنی جان کی بازی صرف اس لیے لگائی تاکہ حق کی مدد کر سکیں، اس کا دفاع کر سکیں، اپنے وطن کی حفاظت کر سکیں، اپنوں کے لیے پرامن فضا قائم کر سکیں اور اپنی زمین کی سلامتی کے ضامن بن سکیں. ارشاد باری ہے، وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ. اس لیے تھی کہ اللہ ایمان والوں کو ظاہر کر دے اور تم میں سے بعض کو شہادت کا درجہ عطا فرمائیے. یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شہیدوں کو بہت سے اعلیٰ مراتب، بہت سی عظیم فضیلتوں اور بہت ساری انوکھی کرامتوں سے سرفراز فرمایا ہے، جس کا اندازہ لگانے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد ہی کافی ہے، اس ذات کی قسم جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، میری یہ تمنا ہے کہ اللہ کی راہ میں قتل کیا جاؤں پھر دوبارہ مجھے زندگی ملے، پھر قتل کیا جاؤں پھر مجھے زندگی ملے، پھر قتل کیا جاؤں پھر مجھے زندگی ملے، پھر قتل کیا جاؤں. شہیدوں کا ایک مرتبہ یہ ہے کہ وہ اپنے رب کے ہاں اس طرح سے زندہ ہیں کہ ان کی زندگی کی حقیقت بشری عقل سے دور ہے. ارشاد باری ہے، وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِن لَا تَشْعُرُونَ. اور اللہ تعالیٰ کی راہ کے شہیدوں کو مردہ مت کہو، وہ زندہ ہیں لیکن تم نہیں سمجھتے. جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے دیکھا تو مجھ سے پوچھا کہ کیا ہوا جابر، کچھ غمگین نظر آ رہے ہو. میں نے عرض کی، یا رسول اللہ، میرے والد شہید ہو گئے ہیں اور اپنے پیچھے اپنے اہل و عیال اور بہت سا قرض چھوڑ گئے ہیں. تو آپ نے فرمایا، جو شرف اللہ تعالیٰ نے تمہارے والد کو بخشا ہے کیا اس سے تمہیں آگاہ نہ کر دوں؟ انہوں نے عرض کی، کیوں نہیں یا رسول اللہ؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے جس سے بھی کلام کیا اس سے پردے کے پیچھے سے کلام کیا، لیکن اس نے تمہارے والد کو زندہ کیا اور انہیں بدلہ دینے کے لیے ان سے ارشاد فرمایا، اے میرے بندے، مانگو جو مانگنا ہے میں عطا کروں گا. تو انہوں نے عرض کی، اے میرے رب، میری تمنا ہے کہ تو مجھے دوبارہ زندہ کر دے اور میں دوبارہ تیری راہ میں شہید کر دیا جاؤں. تو رب تعالیٰ نے فرمایا، میں یہ پہلے ہی تقدیر میں لکھ چکا ہوں کہ انسانوں کو مرنے کے بعد دوبارہ دنیا میں نہیں بھیجوں گا. وہ فرماتے ہیں کہ پھر یہ آیت نازل ہوئی، وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید کیے گئے ہیں ان کو ہرگز مردہ نہ سمجھیں، بلکہ وہ زندہ ہیں، اپنے رب کے پاس روزیاں دیے جاتے ہیں. جس طرح سے شہداء اپنے رب کے ہاں زندہ ہیں، اسی طرح وہ اپنے ملک کی یادداشت میں بھی زندہ ہیں، جن کی بہادری کے قصوں کو تاریخ کبھی فراموش نہیں کر سکتی. ان کے انہی مرتبوں میں ایک یہ بھی ہے کہ ان کی روحوں پر برگاہ الہی سے یہ نوازش ہوگی کہ وہ جنت میں جہاں چاہیں گی گھومے پھریں گی. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جب تمہارے بھائی احد میں شہید ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کی روحوں کو سبز رنگ کے پرندوں کے جسموں میں اتار دیا، جس کے بعد وہ جنت کی نہروں کے کنارے آتے ہیں، ان کے پھل کھاتے ہیں، پھر اڑ کر سونے کی قندیلوں پر بیٹھ جاتے ہیں جو کہ عرش کے سائے میں لٹک رہی ہیں. انہی مرتبوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ انہیں بہت زیادہ اجر ملے گا اور انہیں ایک مکمل نور عطا کیا جائے گا. ارشاد باری ہے، والشهداء عند ربهم لهم اجرهم ونورهم. اور شہید ہیں ان کے رب کے ہاں ان کے لیے ان کا اجر ہے اور ان کا نور ہے. حضرت حارثہ ابن سراقہ رضی اللہ عنہ، جو کہ جنگ بدر میں شہید ہو گئے تھے، ان کی والدہ نے ان کے تھکانے کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تو آپ نے ارشاد فرمایا، اے حارثہ کی ماں، جنت میں اس کے لیے بہت سے باغات ہیں اور تمہارے بیٹے کو فردوس اعلیٰ ملی ہے.
انہی مرتبوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ وہ قیامت کے دن اپنے گھر والوں کی شفاعت کریں گے، جو کہ ایک طرح سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے اس چیز کا بدلہ ہوگا کہ انہوں نے ان کی اچھی تربیت کی، ان کے دل میں حق کے لیے لڑنے کا جذبہ پیدا کیا۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ایک شہید اپنے 70 گھر والوں کی شفاعت کرے گا۔ انہی مرتبوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ ان کے اعمال کا ثواب منقطع نہیں ہوگا، بلکہ انہیں ان کا اجر برابر ملتا رہے گا، بلکہ اس میں دگنا تینگنا اضافہ کر دیا جائے گا۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ہر شخص کے عمل کا ثواب اس کی موت کے ساتھ ہی بند ہو جاتا ہے، سوائے اس شخص کے جو اللہ کی راہ میں پہرے داری کرتا ہے، کیونکہ اس کے عمل کا ثواب قیامت تک اسے ملتا رہے گا، اور وہ قبر کی آزمائش سے بھی محفوظ رہے گا۔ برادران اسلام، بلا شبہ شہیدوں کا مقام ایک حقیقی شہید ہی پا سکتا ہے، وہ جس نے حق کو پہچانا، اس کے لیے مخلص رہا، اس کا دفاع کیا اور اسی کے لیے اپنی جان کی قربانی بھی پیش کر دی۔ شہید حقیقی وہ بھی ہے جو اپنی زمین، اپنی عزت و آبرو اور اپنے وطن کے دفاع کی خاطر اور اپنے گھر والوں کی امن و سلامتی کے لیے قربان ہو گیا ہو۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو اپنے مال کے پیچھے مارا گیا وہ بھی شہید ہے، جو اپنے گھر والوں کے پیچھے یا اپنے خون کے پیچھے یا پھر اپنے دین کے پیچھے مارا گیا وہ بھی شہید ہے۔ ہمارے شہیدوں کی روحوں کی وفاداری ہم سے اس بات کا مطالبہ کر رہی ہے کہ ہم میں کا ہر ایک فرد اس عظیم ملک کا سپاہی بن جائے، اپنی پوری طاقت اس کی خدمت میں صرف کر دے، اپنی فوج، اپنی پولیس اور قومی تنظیموں کی اتباع میں ایک ساتھ ایک ہی صف میں صف آرا ہو جائے، اور یہ یقین رکھے کہ ہماری اس شہادت کا اجر ہمیں اپنے رب کے ہاں ملے گا۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جس نے سچے دل سے شہادت کی آرزو کی تو اللہ تعالیٰ اسے شہیدوں کا مرتبہ عطا کر دے گا، چاہے اس کی موت بستر پر ہی کیوں نہ ہوئی ہو۔ اے اللہ، ہمارے ملک مصر اور دنیا کے سب ہی ملکوں کی حفاظت فرما۔ آمین۔